बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज मैं एक और नए व्लॉग के साथ अगेन खिदमत में हाज़िर हूँ। इंशाल्लाह आज मैं कुछ टॉपिक पे डिस्कशन करने वाली हूँ जो कि मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। और हर इंसान को अपनी राय रखने का हक़ है, और अगर किसी को अच्छी लगे मेरी राय और मेरा पॉइंट ऑफ व्यू तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कीजिएगा। अगर आपको मेरी बात अच्छी ना लगे तो उसके लिए मैं पहले से आपसे सॉरी हूँ, क्योंकि ज़िंदगी में हर इंसान को अपना जो है वो राय पेश करने का हक़ है कि वो अपनी राय को किस तरीके से लेता है, उसको वो उसी तरीके से ही आपको एक्सप्लेन करेगा। तो मेरा है आज का जो टॉपिक है वो है उन लोगों के बारे में जो लोग स्पेशली जो पाकिस्तान की मैं बात करती हूँ, क्योंकि मैं खुद पाकिस्तान से बिलोंग करती हूँ। और जैसा कि पाकिस्तानी लोग यहाँ पे आते हैं यूके में, तो मतलब उनको बहुत से जो है वो स्ट्रगल करनी पड़ती है, बहुत टाइम लगता है आपको एडजस्ट करने में। यहाँ का जो है एनवायरनमेंट और पाकिस्तान का, उसमें बहुत फ़र्क है। और जो यहाँ के जो रूल्स हैं इस कंट्री के, और जैसा कि मतलब आप डिफरेंट कंट्री से आते हैं तो आपके लिए यहाँ पे आना और सेटल होना थोड़ा हार्ड होता है। लेकिन जैसा जैसा वक्त गुज़रता जाता है आप अपनी ज़िंदगी से बहुत कुछ सीखते हैं, और फिर हर चीज़ अपने टाइम के मुताबिक सॉल्व हो जाती है, लेकिन उसमें थोड़ा टाइम तो लगता है। तो यहाँ मैं बात करती चलूँ, कुछ मेरे खुद ऐसे हैं जिनसे मैं मतलब पर्सनली भी कह चुकी हूँ, लेकिन उस पर मैं फिर दोबारा रिपीट कर रही हूँ और एज ए व्लॉग में बना रही हूँ। और शायद मेरी जो ये है राय बहुत से लोगों को अच्छी लगे और बहुत से लोगों को ना लगे, क्योंकि जो आजकल का जो है एक ट्रेंड चला आ रहा है, आपको ट्रेंड कह सकते हैं कि जैसा कि आजकल के जो यंग यूथ है, मतलब जो आजकल के जो यंग लड़के जवान होते हैं, तो फर्स्ट ऑफ तो मतलब उनको ये करना चाहिए कि उनको अपनी एजुकेशन पे तरजीह देनी चाहिए। एजुकेशन की तरफ उनको ज़्यादा उनका ध्यान होना चाहिए कि मतलब जितनी अच्छी वो एजुकेशन पे मतलब करेंगे ध्यान, उतना ही उनको मतलब फ्यूचर में उनका अच्छा फ्यूचर होगा। तो यहाँ पे क्या बात है कि पाकिस्तान में क्या, मैं बाकी कंट्रीज़ की भी बात करती चलूँ, जैसे कि इंडिया और जो भी मतलब थोड़ी सी पुअर कंट्री है, मतलब मैं कह सकती हूँ, क्योंकि जितनी भी यूरोप कंट्री हैं वो क्वाइट मतलब वो सक्सेसफुल पीपल हैं, क्योंकि उन्होंने मेहनत की है, उन्होंने बहुत ही मेहनत की है, उन्होंने अपना एक टाइम टेबल जो है वो मैनेज किया है, और उस हिसाब से आज वो मुल्क तरक्की के राह पे गमज़ान है। लेकिन जो मतलब ऐसे कंट्री जैसे पाकिस्तान, इंडिया और कुछ और मुल्कों के नाम में मेंशन करती चलूँगी, वहाँ की जो यंग यूथ है, स्पेशली जो लड़कों में ये ट्रेंड चला आ रहा है कि वो थोड़ा सा यंग होते हैं, कॉलेज स्टार्ट करते हैं, स्कूल स्टार्ट करते हैं, लेकिन एक ऐसा टाइम आता है जब वो कहते हैं मम्मा हमारी बस हो गई है, हमने ना अब जाना है, डंकी लगा के जाना है, और हमने दूसरी कंट्री में जाना है, और यहाँ पे जाना है, वहाँ पे जाना है। दूसरी कंट्रीज़ में घर वालों को वो इतना तंग करते हैं कि बेचारे जो घर वाले हैं ना, वो मजबूर होकर कुछ तो अफोर्ड कर सकते हैं, मतलब कुछ बंदे हैं जो अफोर्ड कर सकते हैं अपने बच्चों को, वो पैसा अपना जो है वो उस पर इन्वेस्ट करते हैं और बच्चे को बाहर भेजते हैं, मतलब स्टडी वीज़े पे हो गया या वर्क परमिट पे हो गया, या और भी बहुत से तरीके हैं जिससे वो अपने बच्चों को दूसरी कंट्रीज़ में भेजते हैं कि बेचारे वहाँ पे जाके सेटल हो जाएंगे और हमारे लिए कुछ करेंगे। लेकिन शायद ये एक सोच है, इस सोच को बदला भी जा सकता है, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि अगर वो अपने मुल्क पाकिस्तान में रह कर ही
اپنی ایجوکیشن پہ دھیان دیں اور اچھی ایجوکیشن حاصل کریں گے تو وہ وہاں پر ہی بھی بہت اچھے ملک کے وہ باشندے بنیں گے اور اس ملک کو بھی خوب ترقی کروائیں گے اور خود بھی ترقی کریں گے اور ان کا ایک بہت اچھا مستقبل ہوگا۔ تو میرا مطلب یہاں پہ یہ ہے کہ جو پڑھنے والے بچے ہوتے ہیں نا، ایجوکیشن والے، وہ اپنے ملک میں ہی رہ کے کچھ کر سکتے ہیں۔ مطلب جو لوگوں کی یہ سوچ ہے نا کہ وہ یہاں پاکستان میں کچھ تو کر نہیں سکتے، لیکن ہاں دوسری کنٹریز میں جا کے، یورپ کنٹری جائیں گے جی، اٹلی جائیں گے، اسپین جائیں گے، اور UK جائیں گے، اور ڈفرینٹ کنٹریز میں جا کے ہم اپنا نام روشن کریں گے۔ تو ایسا کچھ نہیں ہے جناب یہاں پہ ایسا ہے جیسا آپ بیج بو گے ویسا آپ کو پھل ملے گا۔ جہاں پہ بھی آپ جاؤ گے، اگر آپ ایک محنت کرنے والے ہو تو آپ کو وہاں پہ بھی پھل ملے گا۔ تو مطلب بہت سی ایسی نیوز چلتی ہیں فیس بک پہ، یوٹیوب پہ، میں دیکھتی رہتی ہوں۔ تو میرا بہت دل تھا کہ میں اس نظریے کو آپ کے سامنے پیش کروں اپنے طریقے سے، کہ میں ان نوجوانوں سے یہ کہتی ہوں، میرا یہ پیغام ہے کہ پلیز آپ کو نہیں پتہ کہ جو آپ کے ماں باپ ہیں وہ کہاں سے وہ بیچارے پیسے اکٹھا کر کے آپ کو دوسری کنٹریز میں بھیجتے ہیں، لیکن وہاں پہ کچھ بیچاروں کی وہ ہے حادثاتی موت ہو جاتی ہے، کئی بیچارے راہ میں رہ جاتی ہیں، اور جو پہنچ جاتے ہیں ان کو کتنا ٹائم لگتا ہے سیٹل ہونے میں۔ کچھ بیچارے تو ساری زندگی ان کی وہ چلی جاتی ہے اسی میں کہ ان کا وہ سیٹلمنٹ کیس جو ہے وہ نہیں حل ہوتا، ان کو وہاں کی سٹیز نہیں ملتی اور وہاں پہ ذلیل خوار ہوتے ہیں۔ تو شاید وہ لوگ جو اس دوراہے سے گزر چکے ہیں ان کو تو میری یہ جو ہے بات سمجھ شاید آ چکی ہوگی، کیونکہ وہ ان پہ گزر چکی ہے۔ لیکن جو کچھ ایسے بھی ہیں جو کہ ابھی شاید ان کو نہیں پتہ، کیونکہ کہتے ہیں نا جب تک آپ پہ بیتتی نہیں آپ کو پتہ نہیں چلتا اور آپ کا احساس نہیں ہوتا، ایکسپیرینس کے ساتھ ہی آپ کچھ بول سکتے ہیں۔ تو میرا پوائنٹ آف ویو یہاں پہ یہ ہے کہ جو بچے اپنے مطلب جو ینگ یوتھ جو ہیں، جو لڑکے آج کل کے اپنے ماں باپ کو تنگ کرتے ہیں، تو پلیز خدا را اپنی ایجوکیشن پہ توجہ دیں اور وہیں پہ اچھے پڑھیں اور تعلیم میں دھیان دیں، نہ کہ ماں باپ کو تنگ کریں کہ ہمیں دوسری کنٹریز میں ویزا لے دیں جی۔ اپنی کچھ بیچارے ایسے ہیں کہ جن کے پاس تھوڑی سی وہ ہوتی ہے جائیداد ہوتی ہے اپنے ماں باپ، اور پیچھے سے جو ان کا بیچارے کو تھوڑا سا احساس ہوتا ہے، وہ بیچ کر بھی اپنے بچوں کو دوسری کنٹریز میں بھیجنے کے لیے مجبور ہو جاتے ہیں، کیونکہ آج کل کے جو بچے ہیں کافی ضدی ہیں۔ وہ ایک زمانہ تھا جب ماں باپ بیچارے کچھ کہتے تھے تو بچے بیچارے ہاں سے ہاں ملاتے تھے، لیکن آج کل زمانہ بہت زیادہ آگے جا چکا ہے اور بہت ہی زیادہ ترقی کر چکا ہے، لیکن اس میں سے یہ کامن چیز ہے کہ آج کل کے بچے اپنی مرضی کے زیادہ مالک ہیں، نہ کہ وہ اپنے ماں باپ کی زیادہ سنتے ہیں۔ ان کو ہوتا ہے کہ شاید ہمارے ماں باپ کو کچھ پتہ بھی نہیں ہے اور ہم جو سوچ رہے ہیں اور ہم جو کر رہے ہیں شاید وہ زیادہ ہی بہتر ہے ہمارے فیوچر کے لیے، لیکن ان بیچاروں کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ جو ہمارے ماں باپ ہیں انہوں نے زندگی گزاری ہے، ان کا ایکسپیرینس ہو چکا ہے، تو شاید وہ اپنے تجربے سے بول رہے ہوتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ جناب میں آپ کو یہ بتاتی چلوں، اور جو بھی ویورز مجھے دیکھ رہے ہیں جہاں تک بھی یہ ویڈیو جائے گی، کہ خدا را جو بھی بچے ہیں، جو بھی آج کل جن کے اندر یہ وش ہے کہ شاید ہم دوسری کنٹری میں جائیں گے تو ہم وہاں بھی جا کے کروڑوں کمائیں گے، شاید یہ بھی بات ہے کہ اپنا نصیب بھی اس کو آپ کہہ سکتے ہیں، لک بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ اگر آپ نے لک اپنا آزمانا ہے تو آپ اپنی کنٹری میں رہ کر بھی کما سکتے ہیں، فیوچر کو اچھا بنا سکتے ہیں، نہ کہ اپنے گھر والوں کو تنگ کریں اور ان کو ذلیل کریں اور ان سے مطلب اتنا ان کو ذلیل کریں کہ وہ بیچارے ہر چیز بیچ کے تو آپ کو دوسری کنٹریز میں بھیجیں، اور لاسٹ پہ کیا ہوتا ہے آپ کو رزلٹس پتہ ہیں کہ کتنی اموات ہوتی ہیں، کتنے حادثات ہوتے ہیں، اور پھر جا کے کچھ بیچارے کامیاب ہوتے ہیں، وہ بھی ان کی اپنی قسمت ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ جناب میرا یہ پوائنٹ آف ویو تھا جو میں نے آپ سے شیئر کیا۔ تو جو کچھ میرے مائنڈ میں تھا، جو میرے مطلب ڈسکشن میں نے سوچی تھی کہ میں آپ سے کروں گی، پلیز اپنے جو آپ کا جو قیمتی وقت ہے اس میں اگر آپ مجھے تھوڑا سا ٹائم دے کے میرے پوائنٹ آف ویو پہ تھوڑا سا غور کریں تو، اور اس کے بعد اگر آپ کو کچھ ایسا فیل ہوا ہو کہ میں نے کچھ زیادہ بول دیا ہو یا کچھ غلط کیا ہو تو وہاں پہ آپ مجھے کریکٹ کر سکتے ہیں، اور کامنٹ باکس میں مجھے پلیز میسج کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو اسی کے ساتھ آج کے ولاگ میں مجھے دے اجازت، انشاءاللہ ملوں گی نیکسٹ کسی ولاگ میں، تو سب اپنا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر، السلام علیکم۔